السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ کیسے ہو؟ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آباد رہو، شاد رہو، ہنستے رہو، ہنستے رہو۔ آج کی ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ بالکل صحیح ہے، آج میرے ساتھ میرا ملیر بیٹھا ہوا ہے، جمرات ہو یہ بیٹھا ہے ملیر میرا۔ میرے ساتھ باتیں بھی کر رہا ہے، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔